بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بارك وسلم. معزز و محترم سامعین و ناظرین، ریڈیو انسپائر سے مسعود اختر ہزاروی آپ کی خدمت میں حاضر ہے. ربیع الاول شریف کا یہ بابرکت اور مطہر مہینہ ہے، اور اس ماہ مبارک میں ہم سب کے آقا و مولا حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت ہوئی، اور اسی حوالے سے چند ایک معروضات انشاءاللہ ہم عرض کریں گے. قرآن عزیز میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بعثت مبارکہ کو اللہ تعالی نے اہل ایمان پر ایک بہت بڑا احسان قرار دیا ہے کہ لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا، کہ اللہ تعالیٰ نے مومنوں پر ایک بہت بڑا احسان کیا کہ اس نے ان میں اپنے رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی بعثت مبارکہ فرمائی. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت مبارکہ ہو، آپ کا اعلان نبوت ہو، یا آپ کی اس دنیا سے آخرت کی طرف تشریف لے جانا ہو، یعنی آپ کا وصال مبارک ہو، ہر ایک کی اپنی اپنی برکات ہیں. اور آج ہم انشاءاللہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بعثت مبارکہ کے مقاصد اور پھر جو ہماری ذمہ داریاں ہیں بحیثیت مسلمان، اس حوالے سے گفتگو کریں گے. یہ ایک ناقابل تردید حقیقت ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جس وقت دنیا میں مبعوث ہوئے اور پھر آپ نے نبوت کا اعلان فرمایا، وہ دور دنیا کا تاریخ ترین دور تھا، اور بہت سارے عجائب رونما ہوتے تھے، ظلم و ستم، ناانصافی، حق تلفی، خدا فراموشی، جبر و تشدد، اور اخلاق اور شرافت کا فقدان تھا. انسان ایک دوسرے کے دشمن بن کر زندگی گزار رہے تھے، ہمدردی اور محبت کے جذبات، اخوت اور مودت کے احساسات تقریباً ختم ہو چکے تھے. چھوٹی چھوٹی باتوں پر لڑائیاں، جھگڑے، سال ہا سال تک جنگ و جدال کا یہ سلسلہ جاری رہتا. حضرت علامہ اقبال رحمت اللہ علیہ فرمایا تھا کہ کبھی پانی پینے پلانے پہ جھگڑا، کبھی گھوڑا آگے دوڑانے پہ جھگڑا، جوئی ہوتی رہتی تھی تکرار ان میں، جوئی چلتی رہتی تھی تلوار ان میں. ایسے ایک انتہائی المناک دور کے اندر جب انسانیت دم توڑ رہی تھی، آقا انعامدار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جزیرۃ العرب میں تشریف آوری ہوئی. پھر جس وقت آپ نے نبوت کا اعلان فرمایا، قرآنی تعلیمات، نزول قرآن ہوا، اور پھر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی نبوی ہدایات، اس کے ذریعے دنیا کے اندر ایک تبدیلی، ایک انقلاب عرب و عجم میں بپا ہوا. اس کا نتیجہ کیا ہوا؟ عدل و انصاف کو پروان چڑھایا گیا، باہمی حقوق و فرائض پہ چارٹر کا تعین کیا گیا، اور حقوق کی ادائیگی اس پر زور دیا گیا، فرائض کی ادائیگی کا پابند بنایا گیا، انسانیت کے احترام کی تعلیم دی گئی، اور قتل و غارت گری سے انسانوں کو روکا گیا. اور قرآن نے یہاں تک فرمایا کہ کسی ایک بے جرم و خطا، کسی معصوم شخص کی جان لینا، فرمایا گویا یہ پوری انسانیت کو قتل کرنا ہے.
وہ غلام جو عرصہ دراز سے ذلت اور رسوائی کی زندگی گزار رہے تھے ان غلاموں کو عزت سے نوازا گیا، یتیموں کے سروں کے اوپر دست شفقت رکھا، آقا علیہ السلام خود بھی یتیمی کی حالت میں اس زمین کے اوپر تشریف لائے اور آپ یتیموں کے بہت ہمدرد تھے، ان کا خیال رکھا کرتے تھے، پھر جن لوگوں کی آپ نے تربیت کی ان میں ایثار اور قربانی کے جذبے پیدا ہوئے، قرآن ان کا ایک وصف یہ بیان فرماتا ہے يُؤْسِرُونَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ، کہا انہیں اپنی ضرورتیں ہی کیوں نہ ہوں وہ ان کو بالائے طاق رکھتے ہوئے وہ دوسروں کی پریشانیوں ضرورتوں ان کو ترجیح دیتے ہیں، اور پھر خلوص اور وفاداری یہ ان لوگوں کے مزاج میں ڈال دی گئی تو پر خلوص بن گئے اور وفادار بن گئے۔ اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک ایک کر کے انہیں احسانات خداوندی سے آگاہ کیا اور انسان دنیا میں کیوں آیا، مقصد حیات کیا ہے، اس سے باخبر کیا، اور وہ رشتے جو رب کریم سے ٹوٹ چکے تھے ان انسانوں کے ان ٹوٹے ہوئے رشتوں کو ان کے رب سے دوبارہ جوڑ دیا، اور وہ جبینے وہ ماتھے جو بتوں کے آگے جھک جھک کے خستہ حال ہو چکے تھے انہیں ابدیت کا درس دیا، اللہ کی الوہیت سے آگاہ کیا، اور اس ایک اللہ کے سامنے اس جبین نیاز کو جھکانے کا انہیں سبق پڑھایا، اور پھر ایک وحدہ لا شریک رب کے اوپر ایمان رکھنے اور بتوں کی پوجا سے توبہ کی تلقین کر کے انہیں توحید کی تعلیمات سے آگاہ کیا، اور پھر کرتے کرتے تاریکیوں کا دور، وہ ڈارکنیس کا دور جس کو آج بھی مورخین سیرت نگار دور جاہلیت کہتے ہیں، جاہلیت کی تاریکیوں کا وہ دور تھا، اس سے یہ تاریکیاں چھٹی چلی گئیں، ان کا خاتمہ ہوتا گیا، اور پھر اسلام کی ضیا پاشیاں عروج پانے لگیں، انہوں نے کائنات ارضی و سماوی کو اپنی کرنوں سے منور کیا۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک ایک فرد کی اصلاح کی، جو آپ کا منہج ہے اصلاح انسانیت کا۔ آپ صرف ایک مثال دیکھیں کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام مکہ مکرمہ میں اعلان نبوت کے بعد 13 سال تک رہے، اور پہلے 6 سال دن رات کی محنت شاقہ، آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کتنے لوگ دائرہ اسلام میں آئے ہوئے ہوں، مرد، عورتیں، آزاد، غلام، بوڑھے، جوان، ٹوٹل نمبر آف دا پیپل ہو ایکسپٹڈ اسلام ان فرسٹ 6 سال دیٹ از 39۔ اعلان نبوت کے بعد پہلے 6 سالوں کے اندر صرف 39 لوگ مسلمان ہوئے، اور پھر 40ویں ایمان لانے والے حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ تھے۔ پھر آپ نے اصلاح معاشرہ کے اوپر بہت توجہ دی، معاشرے کو سدھارا، جو سماجی برائیاں تھیں، سوشل ایولز تھے، ایک ایک کر کے ان کا قلع کما کیا، اور پھر انسانوں کی اس طرح فردن فردن تربیت فرما کے ان کو دلوں کو بھی
ان کے وجود کو بھی ایسا چمکا دیا کہ کسی نے کیا خوب کہا کہ خود نہ تھے جو راہ پر اوروں کے ہادی بن گئے، کیا نظر تھی جس نے مردوں کو مسیحا کر دیا. خود نہ تھے جو راہ پر اوروں کے ہادی بن گئے، کیا نظر تھی جس نے مردوں کو مسیحا کر دیا. اور الطاف حسین حالی، انہوں نے ایک نظم میں بڑا خوب کہا تھا، اس کا نقشہ کھینچا تھا کہ اتر کر ہرا سے سوئے قوم آیا، اور ایک نسخہ کیمیا ساتھ لایا، مسے خام کو جس نے کندن بنایا، کھرا اور کھوٹا الگ کر دکھایا، عرب جس کی کرنوں سے تھا جہلکاری، پلٹ دی بس کان میں اس کی کایا. یعنی یہ حضور نبی کریم علیہ السلام کی تشریف آوری کے بعد معاشرے کے اندر ایک انقلاب تھا، ایک تبدیلی تھی، ایک چینج تھا، جو پریکٹیکلی انسانوں کی آنکھوں نے دیکھا. آسمان کی نگاہیں آج بھی گواہ ہیں کہ یہ ایک تبدیلی، یہ ایک انقلاب ایک ایسے معاشرے میں آیا جو تباہی کے آخری دھانے پر پہنچ چکا تھا. اور حضور علیہ السلام کا یقیناً یہ بہت بڑا کارنامہ ہے اور انسانیت پر ایک بڑا احسان ہے. آپ انسانیت کے لیے محسن اعظم بن کے آئے، آپ نے بھولی بھٹکی انسانیت کو پھر اللہ کے در پہ پہنچا دیا، اور ان کے دلوں کے اندر، دماغوں کے اندر، مزاج کے اندر، طبیعت کے اندر احساس بندگی کو تازگی عطا کر دی. اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ حیرت انگیز کارنامہ صرف 23 ایئرز کی ایک شارٹ پیریڈ کے اندر سر انجام دیا. اس 23 سالہ دور میں آپ نے ساری انسانیت کی فلاح و صلاح اور کامیابی کا ایک ایسا نقشہ دنیا کے سامنے پیش کیا کہ اس کی روشنی میں ہر دور میں انقلاب برپا کیا جا سکتا ہے اور اصلاح و تربیت کا کام انجام دیا جا سکتا ہے. حضرت مولا علی قاری رحمت اللہ علیہ فرمایا تھا، لا تصلح هذه الامة الا كما يصلح الاولون، کہ اس امت کی اصلاح کبھی بھی نئے نئے فارمولے، نئے نئے طریقے اختیار کر کے نہیں ہو سکتی. اس امت کی اصلاح اسی منہج، اسی طریقے پر ہوگی جو کہ پہلوں نے جس طرح تربیت پائی، یعنی جو طریقہ محمدی صلی اللہ علیہ وسلم ہے، جو ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات نبوت ہیں اور آپ کی برکات نبوت ہیں، انہی سے استفادہ کر کے اور انہی کے منج پہ چل کے، طریقے پہ چل کے انسانوں کی اصلاح بھی ہو سکتی ہے اور تربیت کا کام بھی سر انجام دیا جا سکتا ہے. اور پھر قرآن پاک نے چونکہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے مقاصد نبوت کو بھی بڑی تفصیل کے ساتھ بیان کیا ہے، اور جو مقاصد اللہ تعالی نے حضور علیہ السلام کو دے کر بھیجے، حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بطریق احسن ان کو پورا کیا. آپ نے جدوجہد فرمائی اور ان مقاصد کو بروئے کار لائے، اور وہ مقاصد اور آپ کی جدوجہد کا منج ہمارے لیے ایک رہنما اصول ہے. قرآن کریم نے بنیادی طور پر جب مقاصد بعثت کا ذکر کیا تو چار مقاصد کو ڈیفائن کیا. چلو ہم کوشش کرتے ہیں کہ ان چار مقاصد کو دیکھا جائے، تجزیہ کیا جائے قرآن پاک کی آیات
اور آقائے نامدار مرشد قلب و نظر آقائے نعمت حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات عالیہ کی روشنی میں. قرآن پاک میں تین مختلف مقامات پر اللہ تبارک و تعالی نے حضور علیہ السلام کے مقاصد بعثت کو بیان فرمایا ہے. پہلا مقام وہ ہے جہاں حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام کی زبان مبارک سے اس کا تذکرہ ہوا اور قرآن کی آیات بنا کے اللہ نے انہیں آقا علیہ السلام کی قلب اطہر پر نازل فرما دیا. حضرت ابراہیم علیہ السلام کے قصے قرآن مجید میں بہت سارے مقامات پر آئے مختلف پہلوؤں سے. حضرت ابراہیم علیہ السلام کی یہ ایک آرزو تھی, یہ ایک تمنا تھی کہ نبی آخر الزمان سید الرسل حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم آپ ہی کے خاندان اور نسل سے ہوں. انہوں نے جب اللہ کے حکم سے خانہ کعبہ شریف کی تعمیر مکمل فرمائی تو یہ وقت بڑی ہی اہمیت کا حامل تھا. کائنات کے اندر اللہ کا پہلا گھر انسانوں کے لیے حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام نے تعمیر کیا. قرآن فرماتا ہے وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ, یاد کرو اس وقت کو جب حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت سیدنا اسماعیل علیہ السلام اللہ کے گھر کی دیواروں کو بلند کر رہے تھے اور پھر اللہ تعالی کی اطاعت اور بندگی کے لیے یہاں پر عبادت کے لیے اس کو تعمیر کیا گیا. یہ بڑا ایک حساس موقع تھا, اہم موقع تھا, اس کی نزاکت کو سمجھتے ہوئے اور کریم پروردگار عالم کی عنایات کو سامنے رکھتے ہوئے موحد اعظم حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اللہ تعالی کی بارگاہ میں التجا کرتے ہیں سورہ البقرہ آیت نمبر 129. حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کی بارگاہ میں التجا کرتے ہیں ربنا وابعث فیہم رسولا, اے ہمارے پروردگار ان میں اپنے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت فرما, منہم انہی میں سے, یتلو علیہم آیاتک, جو تلاوت کرے ان پر تیری آیتوں کو, وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ, انہیں کتاب و حکمت کی تعلیم سکھائے, وَيُزَكِّيهِمْ, اور ان کا تزکیہ نفس کرے, اِنَّكَ أَنْتَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ, بے شک تیری ذات وہ ہے جو غالب ہے اور حکمت والی ہے. جس نبی محترم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے تمنا کی تھی, دعا کی تھی, تفسیر ابن کثیر میں یہ ہے کہ, اور ابو داؤد شریف کی بھی حدیث ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرمایا کرتے تھے کہ میں اپنے جد امجد حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام کی دعا کا نتیجہ ہوں. حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کائنات کی سب سے عظیم ترین ہستی کو اپنے خاندان میں مانگ لیا اور ہمیشہ کے لیے سعادت حاصل کر لی. اب ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ دعا مانگی. اور دوسری جگہ سورہ آل عمران آیت نمبر 164 اللہ تعالی نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت مبارکہ کو
ایک احسان عظیم قرار دیتے ہوئے فرمایا، سورہ آل عمران آیت نمبر 164، لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا، اللہ تعالی نے مومنوں پر بہت بڑا احسان کیا جب ان میں حضور نبی کریم علیہ السلام کی، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت فرمائی، منہم انہی میں سے، یتلو علیہم آیاتہ، وہ پیارے رسول کریم علیہ السلام جو ان پر اللہ کی آیات کو تلاوت کرتے ہیں، ویزکیہم، اور ان کا تزکیہ نفس کرتے ہیں، یعنی ان کے اندر کو بھی پاک کرتے ہیں، وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ، انہیں کتاب اور حکمت کی تعلیم دیتے ہیں، وَإِن كَانُوا مِن قَبْلُ لَفِي ضَلَالٍ مُبِينٍ، اگرچہ یہ لوگ اس سے پہلے یقیناً کھلی ہوئی گمراہی میں مبتلا تھے، یعنی جزیرۃ العرب کے وہ لوگ جو اس سے پہلے طرح طرح کی برائیوں گناہوں میں مبتلا تھے، حضور علیہ السلام کی تشریف آوری کے بعد آپ کی تعلیم و تربیت کے ذریعے وہ عمدہ انسان اور کائنات کے امام بن گئے، خود نہ تھے جو راہ پر، اوروں کے ہادی بن گئے، کیا نظر تھی جس نے مردوں کو مسیحا کر دیے، اور اس طرح اللہ تبارک و تعالی نے تیسری جگہ سورہ الجمعہ کے اندر بھی ارشاد فرمایا انہی مقاصد بعثت کا، سورہ الجمعہ کی آیت نمبر 2 ہے، هو الذی بعث فی الامیین رسولا منہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ وان کانوا من قبل لفی ضلال مبین، وہی اللہ ہے کہ جس نے ان پڑھ لوگوں میں انہی میں سے ایک رسول کریم علیہ السلام کو بھیجا جو ان کے سامنے اللہ کی آیات کی تلاوت کرتے ہیں، ان کو پاکیزہ بناتے ہیں، انہیں کتاب و حکمت کی تعلیم دے، جبکہ وہ اس سے پہلے کھلی ہوئی گمراہی میں پڑے ہوئے تھے. اور اگر غور کیا جائے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جو جملہ فرائض ہیں، اللہ تعالی نے انہیں چند جملوں کے اندر بیان کر دیا، یتلو علیہم آیاتک، رسول کریم علیہ السلام کا پہلا فریضہ نبوت یہ کہ اپنی امت کے سامنے آپ قرآن پاک کی آیات کو تلاوت فرماتے ہیں، یعنی اللہ کا کلام ان تک پہنچاتے ہیں، آپ کی حیثیت مبلغ اعظم کی حیثیت ہے، اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام آپ کا منصب صرف یہی نہیں کہ آپ نے ایک پیغام پہنچا دیا، بلکہ حضور نبی کریم علیہ السلام کی ذات، اس کی برکات، وہ بھی ساتھ شامل ہوتی ہیں، اور حضور علیہ السلام سے عشق و محبت کا تعلق، یہ ان تعلیمات پر عمل کرنے کے لیے انسان کا ظاہری باطنی تزکیہ کر دیتا ہے. اور پھر اس کتاب کے اندر کتاب کی شرح، ترجمانی، آیات کی تخصیص، کچھ آیات کو عموم عطا فرمایا گیا، تو اس طرح حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حیثیت، معلم اعظم کی حیثیت ہے، آپ نے تعلیم دی، اور پھر والحکمہ، حکمت و دانائی کی بھی امت کو تلقین کی، احکام و مسائل بھی بتائے، دین کے ضابطے اور آداب بھی بتائے، اور حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے عوام و خاص سب کو یہ دین سکھایا، اور اس کے اسرار و رموز سے بھی آگاہ کیا. گویا رسول کریم علیہ السلام کی ایک حیثیت مرشد اعظم کی ہے،
کہ آپ نے دین کے اسرار و رموز بھی بتائے، تزکیہ نفس بھی کیا، ظاہری کتب کی تعلیم بھی دی، اور وَيُزَكِّيهِمْ سے مراد دلوں کی صفائی ہے، یعنی صرف ظاہری کام ہی نہیں بتائے بلکہ اخلاق کی بالیدگی، نیتوں کے اندر اخلاص، انسان کے دل کی تطہیر، یہ نبی کریم علیہ السلام نے مصلح اعظم کے طور پر فریضہ سر انجام دیے.